أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. حضرت الحاج يعقوب قریشی صاحب رکن مجلس مشاورت تعلم وقف دیوبند کا پیغام ان کے صاحبزادے جناب حاج عمران قریشی صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر الفہیم لیکچر فرمائیں گے. السلام علیکم. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اسٹیج پر تشریف فرما عالی جناب صدر محترم مولانا سفیان صاحب، حضرت مولانا ثاقب صاحب، علماء کرام، بزرگان دین، معزز سامعین، آج کا دن تاریخی دن ہے کہ آج ہم قوم کے ایسے رہنما کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اکٹھا ہیں جن کو دنیا خاطب الاسلام حضرت محمد سالم صاحب قاسمی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے. حضرت مولانا خانواد قاسمی کے چشمے چراغ تھے جن کی شخصیت عالمگیر تھی. مولانا مرحوم ایک طرف مسند حدیث پر بیٹھ کر طالبان علم میں عالمگیر تھے جو نبوت کو سیراب کرتے تھے، تو دوسری طرف اپنے بلند خطاب سے عام لوگوں کو قرآن اور سنت سے جوڑتے تھے. حضرت والا کی خطابات سے نمایاں پہلو تھا جو جن کی زبان میں تسلسل ربانی تھی، مرحوم کو کھلے انداز میں بیان کرتے تھے جو لوگوں کی سمجھ میں آتا تھا. حضرت والا کی ملی اور سماجی خدمات کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے. حضرت ایک مدت تک آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے نائب صدر رہے. ملنساری حضرت کا خاص مزاج تھا، پیرانے سالی کے باوجود دور دراز سے تعلیمی اور اصلاحی سفر جاری رکھا. اہل میرٹھ سے حضرت کا خاص تعلق تھا، خاص کر ہمارے گھرانے کے لیے حضرت کے دل میں بہت جگہ تھی. جب بھی حضرت میرٹھ تشریف لاتے تھے ہمارے غریب خانے میں ضرور تشریف لاتے تھے، جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت کے لیے شہادت تھی. ایک مرتبہ میرے والد حاجی یعقوب قریشی صاحب نے عرض کیا کہ حضرت ہم خادم آپ کی خدمت میں دارالعلوم دیوبند ہی تشریف لے کر آ جایا کریں گے. آپ اس عمر میں سفر کی تکلیف کر فرماتے ہیں. حضرت نے ہنس کر جواب دیا، آؤ کھیلے چل کے مرو ہے موہ انجم کا شکار، ٹوٹنے کو یوں بھی ٹوٹے گی کمانے زندگی. حضرت والا نے دارالعلوم دیوبند کہ جب مجلس مشاورہ بنائی تو میرے والد محترم حاجی یعقوب قریشی کو اس میں فراموش نہیں کیا. میں دارالعلوم وقت دیوبند کے ذمہ داران کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہیں حضرت مولانا کی خدمات پر یہ سیمینار کر کے بڑا کام کیا ہے. اللہ تعالیٰ حضرت والا کی امت کی طرف سے بہترین بدل عطا فرمائے. آخر میں آپ سب حضرات کا معذرت چاہتا ہوں کہ آپ کا میں چند سطر میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. آپ لوگوں کا بہت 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 شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں آنے کی شرکت کی. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. خدا حافظ. السلام علیکم. أنا العبد الذي كسب